नहमदु सल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लु अलैहि वसल्लिमु तस्लीमा। हज़रत आदाब के ऊपर बयान फरमा रहे हैं कि दीन का मदार जो है अदब भी है और इल्म जो है का नूर वो अदब ही से आता है। तो बहुत सी चीज़ों में जो हमारे यहाँ बेअदबी का पहलू बहुत उजागर हो गया है, बहुत वाज़ेह हो गया, तो उसके ऊपर काफ़ी बयानात चल रहे हैं और काफ़ी हो गए और चल रहे हैं। आज हज़रत फरमाए कि अदब का मदार, बाज़ लोग कहते हैं कि ख़ास तौर पे हमारे खलीजी इलाकों में जब अदब की बात करते तो कहते हैं हद दलील, कोई दलील लाओ। तो ये उसी के ऊपर आज हजरत की गुफ्तगू है कि अदब को मदार दलील पे नहीं, वो नस पे नहीं, उर्फ पे होता है कि उर्फ में अदब क्या है, उस ज़माने में उनके बड़ों का और उनके हुक्मा के साथ उनका मामला कैसे होता है। इसी के ऊपर चल रहा है कि हक़ ताला की शान में बाज़ उलमा भी ऐसे अल्फाज कह जाते हैं जो हुजूर की शान में वो इस्तेमाल नहीं कर सकते। अलबत्ता सिग़ा वाहिद के इस्तेमाल हक़ ताला के लिए खिलाफ अदब नहीं, जो है कि रब्बना जो है उसको जो अल्लाह सुब्हान तआला की ज़ात के साथ अंत और इस किस्म की जो आप सिग़ा वाहिद हैं तो मौलाना, क्योंकि अव्वल तो ये उर्फ आम हो गया है कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआओं में और कुरान में खुद सिग़ा वाहिद की तौर पे इस्तेमाल होता है। और अदब का मदार उर्फ पर है, वरना मौलाना इस्माइल साहब के लतीफ़े से सबको खामोश होना पड़ेगा, जैसे एक आलिम को आपने खामोश कर दिया था। आपने उससे सवाल किया कि अगर कोई शख्स फर्श पर बैठा हो और कुरान को रहल पर रखे हुए पढ़ रहा हो और दूसरा पैर लटका के बैठ जाए। एक दफे इसी कमरे में मैं तो दफ्तर से आया था और बेतकल्लुफ आया और कंप्यूटर वाली कुर्सी पे बैठ गया। मौलाना फजल रहमान साहब, अल्लाह उनकी ज़िंदगी में बरकत दे, ये हमारे बड़ों की तरफ से सीखी हुई चीज़ थी। वो इस कोने में, चारपाई कोने में कुरान पढ़ रहे थे। जो ही मैं बैठा तो उठ के चारपाई पे बैठ गए। ये वही है कि पैर लटका कर बैठ, ये जायज़ है या नहीं। मौलवी साहब ने कहा जायज़ नहीं, क्योंकि इसमें कुरान की बेअदबी है। मौलाना इस्माइल साहब ने फरमाया कि अगर कुरान के सामने कोई खड़ा हो जाए तो ये कैसे कहा ये जायज़ है। वहाँ फरमाया कि दोनों सूरतों में क्या फ़र्क है। चारपाई पर बैठने में अगर बेअदबी पैरों की है तो पैर तो पलंग पर बैठने वाले के भी नीचे हैं, और अगर बेअदबी सुरीन के नीचे ऊंचे होने से है तो सुरीन खड़े होने के भी ऊंचे हैं। ये पिछली मजलिस में क्या आया हूँ कि हमारे लोग कुरान को नीचे रखना भी आजकल तो बहुत आम हो गई है, और इसी तरह उठा के कुर्सी पर रख देना ये भी एक आम रिवाज हो गया। वो इसको फिर बेअदबी नहीं समझती कि ऊंची जगह है। तो मैं उन्हें कहता हूँ कि जहाँ सुरीन पड़े, यानी मेंबर है, कुर्सी है, वहाँ कुरान न पढ़े। जहाँ पाँव पड़े, चाहे कितनी नई कालीन क्यों न हो, वहाँ कुरान न पढ़े। तो इसका ताल्लुक तो ये इंसान के अज़ा में जो सबसे अदना जो है वो आला, तो सबसे आला सर और दिमाग और ये चीज़ें हैं। अदना जो है सुरीन है, और
وہ قدم ہے، پاؤں ہے. تو اس کو جو ہے وہ جہاں یہ دونوں پڑھیں وہاں قرآن نہ پڑھیں. مولوی صاحب حیران ہو کر خاموش ہو گئے. اگر فقیہ ہوتے، یہ وہ علم کا حقیقی نور والے فقیہ ہوتے ہیں، فقیہ نفس ان کو کہتے ہیں، جن کو اللہ پاک نے نور دیا ہوتا ہے، تو کہہ دیتے کہ ادب کا مدار عرف پر ہے، اور عرف میں پہلی صورت کی بے ادبی اور دوسری کو ادب شمار کیا جاتے ہیں. مولانا اسماعیل شہید کے مزاج میں شوخی تھی. یہ ان کے استاد تھے، جو ہے سید احمد شہید کے شاگرد تھے، اور زندہ دلی بھی بہت تھی. ہمارے ماموں امداد علی صاحب فرمایا کرتے کہ شوخی مزاج کی دلیل ہے کہ نفس مردہ ہے، کہ وہ نفسانیت ان کی مٹ چکی ہے، اور روح کی زندہ ہونے کی. اور جو سر جھکا کے متانت دلیل ہے روح کے مردہ ہونے کی اور نفس کے زندہ ہونے کی. اکثر اہل اللہ شوخ مزاج یعنی زندہ دل ہوتے ہیں. بہرحال ادب کا مدار عرف پر ہے کہ اس زمانے میں لوگوں میں کیا چیز رواج میں ہے. اور اگر عرف پر ہے، فقہ نے اس کا خوب سمجھے ہے. چنانچہ لا تقل لہما اف والدین کے متعلق ہے کہ ان کو اف بھی نہ کہیں، کہ مطالعے لکھا ہے کہ حقیقت اس نہیں کی ایذا والدین سے منع کرنا ہے کہ جس سے ان کو تکلیف ہو. حتیٰ کہ لکھا ہے کہ اگر تھکا کوئی بچہ آیا ہے اور والدہ کے سامنے اپنی تھکاوٹ کی وجہ سے اف کر کے لیٹا ہے، یہ بھی منع کیا ہے کہ ایسے نہ کیونکہ وہ والدہ کے دل پہ گراں گزرتا کہ میرا بچہ کتنی مشقت کر کے تھک ہار کے پیسے کماتا ہے، یہ بھی منع ہے. یہاں تعفف یعنی اف کہنا موجب ایذا ہو وہاں حرام ہے، اور اگر کسی وقت عرف بدل جائے اور تعفف موجب ایذا نہ ہو تو حرام نہ ہوگا. کہ ایسی جگہ پہ اگر وہ یہ چیز بدل جائے کہ اف کہنے سے کسی والدین کو بڑے کو تکلیف نہ ہو تو وہاں حرام نہ ہوگا. اسی کے اوپر بات چل رہی ہے. اللہ تعالیٰ ہمارے اکابرین کی درجات بلند فرمائے. فقہ نے جو بعض احکام کی تغیر عرف کی وجہ سے بدلنے کا حکم فرمایا ہے، اس لیے کہتے ہیں کہ مکان اور زمان سے احکام بدلتے ہیں، کہ وہ بدل جاتے ہیں، اور اس میں یہ ساری چیزیں شامل ہیں کہ وہاں کا عرف بھی دیکھا جاتا ہے، وہاں کے حالات بھی دیکھے جاتے ہیں. صورت مدار حکم نہیں، مثلا جس حکم کو مدار ایذا پر تھا وہ ایذا ہی پر مرتب ہوگا، بدو ایذا کے حکم ثابت نہ ہوگا. پس اگر ایک لفظ کسی قوم کے عرف موجب ایذا ہے وہاں وہ تلفظ حرام ہوگا. دوسری قوم کے نزدیک موجب ایذا نہیں، وہاں تلفظ حرام نہ ہوگا. یہ لفظوں کے سلیکشن اور اس میں آ رہے حضرت فرما رہے ہیں کہ ہمارے ہاں سر کا ہلا دینا، اوپر سے نیچے کر دینا، فوق تحت کو اقرار کے لیے کہتے ہیں. حضرت انعام الحسن صاحب نور المرکز بڑے اکابرین و اہل اللہ میں سے تھے. وہ ان کے ہاں وہ میاں جی محراب اور ہمارے وہ دوسرے تھے جو ڈاک وغیرہ کا 3 کمرے تھے، ان کے پیچھے چھوٹا سا باغیچہ تھا نظام الدین میں. حضرت وہاں پہ چارپائی کے اوپر گو تکی کے ساتھ ٹیک لگا کے اپنا ذکر
کرتے رہتے، کسی سے بات نہیں فرماتے تھے، اور چونکہ عالمی مرکز تھا بعض بہت فوری جواب طلب بھی چیزیں آ جاتی تھیں، اور صرف ایک دو آدمیوں کو بیٹھنے کی اجازت ہوتی تھی۔ اس زمانے میں اس عاجز کو اور مولانا سید عمر خان صاحب ہم دونوں کو وہ ایک چٹائی کا مسلح بچھا ہوا تھا، اس پہ بیٹھ جاتے تھے اور حضرت اپنے ذکر میں تھے۔ بڑوں کے لیے تھی پابندی تھی اس وقت۔ ہمارے مولانا زبیر حضرت کے جو صاحبزادے تھے ان کے بچے تھے دو، کم عمر تھے 7 سال کے اور دوسرے 5 سال کے، اس کے قریب وہ وہاں پہ فٹ بال کھیلتے تھے، تو ان کی فٹ بال کھیلنے اور شور مچانے اور کک مارنے پر پابندی نہیں تھی، بڑوں کے اوپر بولنے پہ پابندی تھی۔ تو حضرت ہمارے عمر پالن پوری صاحب نور العمر کو تو وہ کچھ لکھ لاتے تھے جو فیصلے تو زور سے پڑھتے تھے، تو حضرت اگر سر اوپر سے نیچے کر تو کہ ٹھیک ہے موافقت ہے، اور اگر ایسے فرما دیتے تو موافقت نہیں ہے۔ اس چیز کا یہ حضرت ذکر کر رہے ہیں کہ ان علاقوں میں یہ عرف ہے، حیدرآباد میں اس سے مختلف ہے، تو یہ چیزیں ظاہر بحث آ رہی ہیں۔ اللہ تعالی حضرت کی درجات بلند فرمائے۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔